بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں یاسر عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں بکھر ٹیک یوٹیوب چینل. آج کی اس ویڈیو میں ہم وارد سم پر اپنی سم کا نمبر چیک کرنے کے حوالے سے ایک کوڈ کے بارے میں بات کرنے والے ہیں. تو ناظرین, اس کوڈ کو اگر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. ناظرین, آپ سے گزارش کروں گا کہ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن پر کلک کر کے آل ویڈیوز پر کلک کر دیں. تو ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں اور بتاتے ہیں آپ سب کو وہ کوڈ. تو آپ سے ایک گزارش ہے چھوٹی سی, اگر دوستو آپ ارننگ, آن لائن ارننگ کے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے ایک اور یوٹیوب چینل جس کا نام ہے نیازی نیٹ ورک, اسے سرچ کر کے اس پر بھی ارننگ شروع کر دی جائے. اگر آپ چاہتے ہیں ارننگ کی ویڈیوز دیکھیں تو وہاں پر مختلف قسم کی آن لائن ارننگ کی ویڈیوز میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہیں, تو آپ وہاں پر جا کر وزٹ کر سکتے ہیں. تو آج کے ٹاپک پر جاتے ہیں کہ کس طرح ہم اپنے وارد سم کا نمبر چیک کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے یہ جو اسکرین آپ کو دکھائی دے رہی ہے, اس میں آپ نے ایک ایس ایم ایس کرنا ہے 6060 پر, اور ایس ایم ایس میں لکھنا کیا ہے, مائی نمبر MYNO اس طرح لکھنا ہے اور میسیج سینڈ کر دینا ہے. اگر آپ کی وارد کی سم ہے تو آپ کو فوراً میسیج واپس آ جائے گا کہ آپ کا فلاں نمبر ہے. اس وقت میرے پاس زونگ کی سم ایکٹیو ہے, اگر میں میسیج سینڈ کرتا ہوں تو مجھے ریسپانس نہیں ملے گا. تو اگر آپ کے پاس وارد کی سم ہے تو جلدی سے یہ ٹرک یوز کر کے اپنے موبائل سم کا نمبر چیک کرنے کا طریقہ سیکھ سکتے ہیں. تو دوستو, یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. اور اگر ہم نے ایک سیریز جاری کی ہوئی ہے دس کوڈ کے نام سے, تو آپ وہاں سے بھی ہمارے ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں جو بھی آپ کو جس کوڈ کی ضرورت ہو. اور اگر وہ کوڈ جس کی ویڈیو ابھی تک اپلوڈ نہیں ہوئی یا کوئی پرابلم پیش آ رہی ہے تو کمنٹ میں ہمیں ضرور بتا دیا کریں, انشاءاللہ ہم آپ کے کمنٹ پر پوری پوری توجہ کریں گے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.